रमज़ान से पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान छोटे कारोबारी हजरात के लिए एक पैकेज मुतारफ़ कराने जा रहे हैं, जिससे उनका कारोबार जो कोरोना की वजह से मसाइल का शिकार हुआ है, उसे दोबारा अपने पाँव पे खड़ा किया जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान का एक और ऐसा इक़दाम, रमज़ान से कबल छोटे ताजिरों और कारोबारी अफराद को पैकेज देने का ऐलान। मुअव्विन ख़ुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने बता दिया। सियालकोट में गुफ्तगू करते हुए मज़ीद बोली कि नाजायज़ माली फ़ायदा उठाने वालों के लिए भी कानून का शिकंजा तैयार हो चुका। मशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने भी छोटे और दरमियाने दर्जे की सनत के लिए जल्द स्कीम लाने का ऐलान कर दिया। और ज़ख़ीरा अंदोज़ी रोकने के लिए खुसूसी ऑर्डिनेंस ला रहे हैं। गफलत बरतने वाले अफसरान के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी। वफाकी वज़ीर क़ानून फ़रूख़ नसीम की मीडिया से गुफ्तगू, अपने महकमे की तारीफ में बोले, वज़ारत क़ानून की बैटिंग एवरेज डॉन ब्रेडमैन से भी अच्छी है। पार्लिमानी सेक्रेटरी मलिका बुखारी ने कहा, ऑर्डिनेंस से गरीब और मुतवस्सित तबके को आसानी होगी। अवाम दोस्त इक़दामात हमेशा ही PTI हुकूमत की तरजीह हैं। सिंध हुकूमत का बड़ा फैसला, माही गिरी से मुंसलिक 3 लाख खानदानों को रोजगार शुरू करने की इजाज़त। महकमा लाइफ स्टॉक और फिशरीज ने शिकार पर पाबंदी उठा ली। माहीगीर SOP के तहत समुंदर में मछलियों का शिकार कर सकेंगे। कराची फिश हार्बर पर सरगर्मियां भी शुरू होंगी। उधर सिंध में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर मुकम्मल पाबंदी, तमाम इस्तिस्ना खत्म कर दिए गए। सिंध हुकूमत का राशन की तकसीम के लिए टाइगर फोर्स को शामिल करने का फैसला। वफाकी हुकूमत का खैर मकदम, मुअव्विन ख़ुसूसी उस्मान डार का कहना है, मौजूदा हालात में सिंध हुकूमत से ऐसे ही फैसले की तवक्को थी। यकीन दिलाते हैं टाइगर फोर्स सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर काम करेगी। अवाम को पेट्रोलियम कीमतों पर फिर बड़ा रिलीफ मिलने का इम्कान। 1 मई से पेट्रोलियम मसनूआत 15 रुपये फ़ी लीटर सस्ती होने का इम्कान। ओगरा ज़राए के मुताबिक पेट्रोल 12 से 14 रुपये तक सस्ता हो सकता है। लाइट डीजल और मिट्टी के तेल की कीमत में 14 रुपये तक कमी होने का इम्कान। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत 20 साल की कम तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। लॉकडाउन के बायस असल मसला सफ़ेद पोश तबके का है, जो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। शेख रशीद का आर्मी चीफ की जानिब से भेजे गए 3000 राशन बैग कुलियों में तकसीम करने की तकरीब से खिताब। सियासी गुफ्तगू करते हुए बोले, शहबाज शरीफ को 1-2 और पेशियों पर दम दरूद के सदक़े छोड़ दिया जाएगा। बैरून मुमालिक में फंसे पाकिस्तानियों की वतन वापसी जारी। जनूबी अफ्रीका से 14 पाकिस्तानी खुसूसी परवाज के जरिए कराची पहुंच गए। सऊदी अरब से मजीद 226 उम्रा ज़ायरीन भी मुल्तान पहुंचे। तमाम मुसाफिर स्क्रीनिंग के बाद मुंतकिल। उधर कौमी एयरलाइन का बरतानिया के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन जुज़वी बहाल। आज लंदन, मैनचेस्टर और बर्मिंघम के लिए परवाजें चलाई जाएंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ताहाल नजीब हारून के तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना कर पाई। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी आज नजीब हारून से मुलाकात करेंगे। इस्तीफ़ा वापस लेने की दरख्वास्त की जाएगी। मुलाकात वज़ीर आज़म की हिदायत और पार्टी के पुराने रहनुमाओं की दरख्वास्त पर की जाएगी। पाकिस्तान में इंशाअल्लाह 30 अप्रैल से रोजाना 1 लाख N95 मास्क बनना शुरू हो जाएंगे। रहनुमा PTI शहबाज गिल का ट्वीट में दावा, कहा पाकिस्तान में बनने वाले मास्क न सिर्फ मुल्क की जरूरत पूरी करेंगे बल्कि एक्सपोर्ट भी किए जाएंगे। कौमी क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर का खिलाड़ियों के 2 रोज़ा फिटनेस टेस्ट कल से शुरू करने का ऐलान। मिसबाउल हक का कहना है, फिटनेस टेस्ट का मतलब खिलाड़ियों को घरों में महदूद होने के साथ उनकी फिटनेस बरकरार रखना है। उम्मीद है हालात जल्द बेहतर होंगे और शायकीन खिलाड़ियों को ग्राउंड में देखेंगे।
اس وقت آپ کو براہ راست لاہور لیے چلتے ہیں. وزیر ریلوے شیخ رشید میڈیا سے گفتگو. دوسرے شہروں میں بھی جہاں جہاں ہماری ورکشاپ ہیں، خاص طور پر میں پاکستان ریلوے کے کلیوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آرمی چیف نے ذاتی طور پر آپ کو یہ 3000 بیگ بھیجے ہیں آرمی کی طرف سے راشن کے. یہ پاکستان میں کہیں ایسا نہیں ہوا کہ پاک فوج کے چیف آف اسٹاف نے، حالانکہ انہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ یہ میں بات ٹی وی پہ کہوں، اور انہوں نے مجھے پیغام بھی بھجوایا ہے کہ یہ بات مناسب نہیں لگتی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اچھے کام کی تعریف ہونی چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. اور 12,000 روپیہ ہر کلی کو ملے گا، ہر کلی کو ملے گا، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے. اور میں آلریڈی ہم ٹی ایل اے کے ملازمین کو کنفرم کر رہے ہیں، یہ کورونا آ گیا، ورنہ ہم اس جون سے پہلے تمام ٹی ایل اے ملازمین کو ہم کنفرم کر دیں گے انشاءاللہ. اور ہمیں یہ لوگ جو تانے دیتے تھے سیاسی بات میں، جب یہ چلے جائیں گے آفیشیل پھر میں آپ سے بعد میں کر لوں گا، کیونکہ یونیفارم کی موجودگی میں سیاسی بات کرنا مناسب نہیں ہے. گیلانی صاحب کو تو میں نے تیار کر لیا ہے، وہ بیٹھے رہتے ہیں، کوئی سیاسی بات بھی ہو تو خیر ہے، لیکن پاک آرمی کے لوگ اور دوسرے سروسز کے لوگ ہیں نہیں پھیلا سکتا. اور جس کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے، جو غیرت مند ہے، جو محنت سے کمانا چاہتا ہے، جو وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا جو اپنی توہین سمجھتے ہیں، اس سفید پوش طبقے کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. پاکستان میں کورونا اللہ کے فضل سے کنٹرول ہے. امریکہ کی طرح 2300 یا 2700 لوگ ایک دن میں نہیں مر رہے، نہ اسپین کی طرح، نہ بیلجیم کی طرح، نہ کسی اور ملک کی طرح، نہ فرانس کی طرح. ابھی تک حالات کنٹرول میں ہیں. اور اس رمضان میں اجازت بھی کل حکومت نے دے دی ہے کہ نمازی جو ہے 5 سے زیادہ فاصلے سے نماز پڑھ سکتے ہیں. سو اللہ سے مانگیں، اللہ ہی بڑا ہے، اللہ ہی نے یہ وبا ختم کرنی ہے. اللہ ہی کی طرف سے اگر ہم سے کوئی غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں تو اللہ نے معاف کرنا ہے، اور پاکستان پر اللہ نے خاص کرم کرنا ہے. اور میرا دل کہہ رہا ہے کہ کورونا پاکستان میں کنٹرول ہوگا اور یہاں وہ تباہی نہیں پھیلائے گا جو یورپ میں پھیلتے تھے انشاءاللہ. میں آپ کا مشکور ہوں، بعد میں سیاسی باتیں کریں گے. ابھی یہ ٹرین جو ہے میں نے تو دیکھ لی ہے، اگر ایک دفعہ اور پھر اس کوچ کو دیکھنا چاہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں، ورنہ آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. وزیر ریلوے شیخ رشید لاہور میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ کورونا پاکستان میں کنٹرول ہے، یورپین ممالک کی طرح تباہی نہیں مچا رہا. کورونا مکمل طور پر کنٹرول ہو جائے، اس کے بعد ٹرین سروسز بحال ہوں. سے وہ کلی حضرات آ جائیں اور پھر اپنا ایک ایک بات میں پیچھے سے اٹھاتے لیں. آ جائیں. کون سے لوگ ہیں جنہوں نے آگے آنا؟ آ جائیں، جن کے ہیں وہ 5-10 اب کر لیں، باقی 500-600 بعد میں بانٹ دیں. آج کل لوگ دیکھ ہی ٹی وی رہے ہیں اور کام ہی کوئی نہیں ہے. اور میں نے عمران خان صاحب کا مشکور ہوں کہ پنجاب کے سارے دفعہ 144 میں موٹر سائیکلوں کے 2100-2200 آدمی چھڑائے ہیں. میں مراد علی شاہ سے اپیل کرتا ہوں کہ 4200-4400 آدمی آپ نے پکڑے ہوئے ہیں. 3-4 دن بعد رمضان ہے. دفعہ 144 کیا کریں؟ باہر نہ نکلیں. ماں بیمار ہے، بہن بیمار ہے، بیٹی بیمار ہے. سو میں مراد علی شاہ سے لاہور ریلوے اسٹیشن پہ اپیل کرتا ہوں کہ تمام دفعہ 144 کے لوگ جو پکڑے گئے ہیں ان کو رہا کرے. یہی اپیل میری بلوچستان میں تو ہے نہیں ہے، KPK میں تھوڑے سے ہیں، لیکن سندھ میں زیادہ ہیں. اس لیے میں نے مراد علی شاہ سے اپیل کیا ان سب کو چھوڑو. پنجاب سے میں نے چھڑوائے ہیں. انشاءاللہ تعالی فورنزک رپورٹ 25 سے 5-10 دن لیٹ ہو سکتی ہے، آئے گی ضرور. اگر نہیں آئے گی تو پھر اگر زیادہ دیر سے ہوگی پھر بھی لوگ باتیں کریں گے، اور آئے گی. اور IPP کے چور، قرضہ معاف کرانے والے چور، اور شوگر اور فلورنگ کے چور انشاءاللہ تعالی اپنے مقام کو پہنچیں گے. شیخ صاحب، آپ ہمیشہ میڈیا دوستی کی بات کرتے ہیں. اب کیا بات کرے گا؟ بات کرتے ہیں. میں نے رحمان کو، میر شکیل الرحمان کو ایسے مقدمے میں پکڑا ہے، کوئی FIR درج نہیں، سادہ شکایت پہ. آپ مجھے تھوڑا سا موقع دیں. میرا کام کرنے کا اپنا طریقہ اور سلیقہ ہے. میں نے کل بھی عمران خان صاحب سے بات کی ہے، کل پھر کروں گا. آپ اس کو سمیٹنے کی کوشش کریں، آپ اس کو. اور میں ایمان رکھتا ہوں
جس طرح ہم نے ڈان سے بہتر تعلقات کیے ہیں اس طرح سب سے کرنے چاہیے.